اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام یا باب الحوائج یا ابو الفضل العباس ادرکنی فی سبیل اللہ یا سیب الزمان ادرکنی فی سبیل اللہ سارے مل کے بابا سے سلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے مجلس دی قبولیت دی خاطر سارے مل کے بابا سے بلند سلوات پڑھا امام زمانہ علیہ السلام دی آمدہ اور سلامتی دی خاطر سارے مل کے بابا سے بلند سلوات پڑھا نعرہ تکبیر جی میں خالق اکبر دا نام بلند ہے بلند آواز دے نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ نعرہ حیدری کل ایمان ختم قرآن ہاتھ اونچے کر کے اونچا نعرہ حیدری مقدس مقام تے ڈرایا
بانیم دا فرشی زاوی چایا فرچ اخراجات لنگر نیاز مولا ہوئی بارگز قبول فرمائے جتنا جتنا قدم چل کے آیا ہو حسین بادشاہ کو عظیم اجر عطا فرمائے مالک تو دے نیک شرعی حاجات میرا وطن ایک سو میرے پاس ہے میرا وطن ہے میرا گھر ہے بانی دی حیثیت دے اے مہینہ شعبان المعظم دا سال دے بارہ مہینے سال دے بارہ مہینے کوئی مہینہ بیا معظم نہیں یہ نبی اے مہینہ معظم ہے جے کو رسول نے اپنا مہینہ آکھا نبی فرمیندے ہیں رمضان میرے اللہ کا مہینہ رجب میرے بھرا علی کا مہینہ تے شعبان میں محمد کا مہینہ ہے نویکلا سادات دی خوشی دا مہینہ ہے تے اج ہے 11 شعبان اج ظہور پر نور ہے حسین دے سونے بچرے علی اکبر دا تے میں جناب کو علی اکبر دا جشن سے سبحان اللہ ٹھیک ہے نا ادبیا شعبان مہینہ خوشیاں دا ای دی ہر تاریخ صحیح ہے شعبان مہینہ خوشیاں دا ایدی ہر تاریخ صحیح ہے یکم تو لے کے 15 تائیں آئی اولاد علیے بس دے رہو سلامت رہو شعبان مہینہ خوشیاں دا ایدی ہر تاریخ صحیح ہے یکم تو گھن کے 15 تائیں آئی اولاد علیے یکم تو گھن کے 15 تائیں آئی اولاد علیے ہن میرے دیکھو یکم تو گھن کے 15 تائیں آئی اولاد علیے دو پتر علی دے ترائے پوترے ہیں ایک عزت والی دھی ہے حیدری سلامت رہو بھائی ودیا زندگی اپ آباد تے شاد رہو دو پتر علی دے ترائے پوترے ہیں ایک عزت والی دھیے ایک عزت والی دھیے ای گھر دا ذکر عبادت ہے سا کو نسیا آپ جلیے ہاں تجھے کر کے حیدری سلامت رہو مولت پر یزید کی ادراز فرما دے اب بات تشاہد رہو اور چار سے اپنا پڑھا لگا پھر اس تو بات قصیدہ شروع کیا اگے آدھا آل دا صدقہ دے آج اکبر لال دا صدقہ دے سلامت رہو اگے آدھا آل دا صدقہ دے آج اکبر لال دا صدقہ دے اگے آدھا آل دا صدقہ دے آج اکبر لال دا صدقہ دے جدی صورت ہے پیغمبر دی انہیں سر دے وال دا صدقہ دے ہاتھوں چے کر کے ہائے داری پاک اسمت دی پاک کر لیے پاک اسمت دی پاک کر لیے دادے وانگو شیر جلیے پاک اسمت دی پاک کر لیے دادے وانگو شیر جلیے چند بدلا بیت چھوٹ کے آدھے اکبر ہو سکتا پاک کر لیے ہاتھ اچھے ہے نرے سارے مل کے ایک سلوات پڑھو نمی قصیدہ شروع کرو زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد
شبان تمایا ਦੇਰਾਉ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੌਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੁਣੇ ਬਚਲੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਨ ਆਇਆ ਚਲਾ ਇਹ ਹੱਥ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੌਤਾਜ ਨਾ ਹੋਵੇ ਦੀਵਾਰ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਰਾ ਦੀਵਾਰ ਭਰ ਕੇ ਦਾਦ ਦੇਵੋ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਦ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਥੋੜਾ ਹੋ ਸੀ ਮੈਂ ਸਈਆ ਦੀ ਭਰੀ ਹੋਈ ਸਾਡੀ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਲਿਆ ਤਬੀਤਾ ਘਬਰਾਤ ਨਹੀਂ ਗਈਆਂ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਕੈਨਾਤ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਝੋਲੀਆਂ ਤੱਕ ਪੁਚਾਵਾਂ ਲੱਗਾ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਕਰੇ ਸੋ ਤਵੱਜੋ ਸ਼ਰਤੇ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਜੋ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਿਤਨਾ ਵਧੀ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਅਦਾ ਪਿਆ ਅਕਬਰ ਤੂੰ ਹਸੀ ਵੱਧ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਕਬਰ ਤੂੰ ਹਸੀ ਵੱਧ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹਦੀ ਪਿਆਰੀ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਸੋਹਣੀ ਜਬੀ ਅਕਬਰ ਤੂੰ ਹਸੀ
लागी कोई नहीं इदी प्यारी प्यारी है सोनी जबी इको दे आया है जश्न मनाओ बदार अकबर आया है आया है जश्न मनाओ बदार अकबर आया है क्या बने हाँ ये अल्लाह साखू अली न देता हाथ जे खुशियां चाहिया के मैं
بعد تو مجھ کے قبرہ بھی پہچان کر لے سجاد تو مجھ کے قبرہ بھی پہچان کر لے تو پوچھ کے قبرہ دی پہچان کر سجاد تو خود کے قبرہ دی پہچان کر میں کو معاف کرے پیو اکبر دا میں تو نکھے رہا سو